أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. سامعین محترم، انشاءاللہ العظیم 15 سے 20 منٹ کے درمیان گفتگو انشاءاللہ مکمل ہوگی. جو موضوع مجھے اظہار خیال کے لیے دیا گیا ہے وہ ہے زبان کی حفاظت. رمضان کا مہینہ، اس میں واقعی اس موضوع کی اشد ضرورت ہوتی ہے، زبان کی حفاظت کے متعلق. اللہ رب العالمین کے ہم پر بے حد و حساب انعامات ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا. اللہ کے تم پر اتنے انعام ہیں کہ اگر تم میں سے کوئی ان کو گننا چاہے نا تو گن ہی نہیں سکتے. ان بے حد و حساب انعامات میں سے ایک بہت بڑا انعام، سب سے بڑا تو نہیں، بہت بڑا انعام اللہ کی طرف سے یہ زبان ہے. قوت بجائی، معافی ضمیر کا اظہار یہ آدمی اسی زبان کے ساتھ ہی کر سکتا ہے. یہ اتنی بڑی نعمت ہے، اتنی بڑی نعمت ہے، اس کا احساس نعمت کے ہو جانے کے بعد ہی ہوتا ہے. جب آدمی کے پاس نعمت ہوتی ہے نا، اس وقت اسے اس نعمت کا احساس نہیں ہوتا. خدا نہ خواستہ وہ نعمت چھن جائے پھر اس کا احساس ہوتا. گزشتہ دنوں میں نے ایک ویڈیو دیکھی، مسجد نبوی میں ایک نوجوان بیٹھا افطاری کر رہا تھا، لیکن اس کے دونوں ہی بازو نہیں، دونوں بازو یہاں سے کٹے ہوئے، اور پاس ساتھ بیٹھا ہوا ایک دوست اس کے منہ میں نوالے ڈال رہا تھا. یہ ہاتھ، یہ پاؤں، یہ آنکھیں اور
بے حد و حساب اللہ کے دیگر انعامات ان کی ہمیں قدر نہیں ہے. یہ قدر اس وقت ہوتی ہے جب نعمت چھن جاتی ہے کہ یہ کس قدر بڑے انعامات ہیں اللہ کے. اسی میں سے یہ زبان ہے جسے ہم کینچی کی طرح چلاتے ہیں, اس کے اوپر کوئی کنٹرول نہیں ہے. اللہ رب العالمین کا ہر فرمان نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خوبصورت احادیث قیمتی موتی ہمارے دماغوں کے اوپر سے گزر جاتے ہیں, ہمارے دل و دماغ پر اثر انداز نہیں ہوتے. ہم اپنی زبان کو کنٹرول نہیں کر سکتے. قرآن مجید کی میں نے ایتِ مبارکہ کے سامنے پڑھی ہے, ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید. یاد رکھو جو بھی جملہ ایک زبان سے نکلتا ہے تو لکھنے والے اسے فوراً لکھ لیتے ہیں. اسی لیے ہماری زبان میں یہ کہا جاتا ہے پہلے تولو پھر بولو. لیکن یہ باتیں بہت چھوٹی ہیں ان باتوں کے مقابلے میں جو آقا دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دو احادیث کی طرف میرے مختصر اشارہ کرنا ہے. ایک حدیث بہت مختصر ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جامع ترین کلمات دیے گئے تھے. جامع ترین کلمات ہوتے ہیں چھوٹی سی بات ہو اور اس کے اندر فوائد بہت زیادہ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی حوالے سے ارشاد فرمایا, فرمایا من سامتا نجا. کتنا چھوٹا سا جملہ لیکن اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صرف اس حدیث کے اوپر ہم عمل کر رہے ہیں تو اللہ کی توفیق سے زبان کی جتنی بھی آفتیں ہیں اور جتنے بھی اس کے نقصانات ہیں ہم ہر ایک نقصان سے محفوظ رہ سکتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنا بڑا نسخہ بتایا, فرمایا جس نے خاموشی اختیار کر لی وہ نجات پا. کتنی بڑی بات ہے. وہ زبان کسی ہم کینچی کی طرح چلاتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جس نے خاموشی اختیار کر لی وہ بس نجات پا گیا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کو سرٹیفکیٹ دے رہے کہ وہ کامیاب ہو. ایک دوسری حدیث مبارکہ, فرمایا من حسن اسلام المرء ترکہ ما لا یعلم. آدمی کے اسلام کی خوبصورتی سے من حسن اسلام المرء ترکہ ما لا یعلم, ہر بے فائدہ چیز کو چھوڑ دیا. یہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان اتنا خوبصورت ہے کہ امام ابو داؤد رحمہ اللہ نے اس ایک حدیث کو ربع دین قرار دیا کہ چوتھائی دین ہے صرف یہ ایک حدیث. بعض محدثین نے اس ایک حدیث کو نصف دین قرار دیا اور بعض محدثین نے یہاں تک فرمایا کہ یہ ایک حدیث پورا دین ہے, پورے دین کا نقشہ کیا ہے. اس قدر خوبصورت حدیث ہے من حسن اسلام المرء ترکہ ما لا یعلم. آدمی کے اسلام کی خوبصورتی سے ہے کہ ہر اس چیز کو چھوڑ دے جو بے مقصد ہے, بے فائدہ ہے. اس کے اندر زبان کی فضول باتیں وہ بھی شامل ہیں, آنکھوں کی فضول حرکتیں وہ بھی شامل ہیں, کانوں کا فضول سننا
وہ بھی شامل ہے. ہاتھوں کا بے مقصد اور فضول حرکت کرنا اور کسی چیز کو پکڑنا یہ بھی شامل ہے. قدموں کا بے مقصد فضول کام کے لیے حرکت کرنا یہ بھی شامل ہے. دماغ کا فضول غلط باتوں کو سوچنا یہ بھی شامل ہے. اس لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من حسن اسلام المرء ترک ما لا یحب، کہ اسلام آدمی کے اسلام کی خوبصورتی سے ہے فضول باتوں کو چھوڑ، فضول حرکتوں کو چھوڑ، فضول سوچوں کو چھوڑ، صرف وہ کام کرے جس کے اندر اللہ اور اس کے رسول کی رضا ہے. یہ ہے اصل چیز. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، فرمایا جو آدمی مجھے دو چیزوں کی ضمانت ہے، وہ اتنی بڑی بات تو نہیں ہے، صرف دو چیزوں، ما بین لحیہ، یہ دو جبڑے، ان دونوں جبڑوں کے درمیان جو چیز ہے ایک تو اس کی ضمانت دے دے، دوسری دو ٹانگوں کے درمیان جو ایک چیز ہے شرمگاہ اس کی ضمانت ہے، صرف دو. فرمایا اس کے بدلے میں میں ارمن لہ الجنہ، میں اس کے لیے جنت کی ضمانت دیتا ہوں کہ یہ آدمی جنت میں جائے. کتنی بڑی بات، یہ ہے وہ زبان جس کو ہم نے کنٹرول کرنا ہے. وقت کی قلت کی وجہ سے میں مختصر اس کو اشارے کروں گا کہ اس زبان کے ساتھ ہمیں کیا کیا کرنا چاہیے اور کیا کیا نہیں کرنا چاہیے. پہلے کرنے کے لیے اس زبان سے اللہ کا ذکر ہونا چاہیے، لسان ذات، اللہ کا ذکر کرنے والی زبان ہونی چاہیے. دوسری چیز اللہ کا ذکر، دوسرا اسی کے متعلق ہے. اس زبان کے ساتھ ذکر کے اندر نماز بھی آتی ہے، دیگر اذکار بھی آتے ہیں، پھر خاص طور پر قرآن مجید کی تلاوت آتی ہے، کہ اس زبان کے ساتھ قرآن مجید کی تلاوت ہو. تیسری چیز اس زبان کے ساتھ امر بالمعروف، کہ ہم اس کے ساتھ لوگوں کو نیکی کا حکم دیں، یہ اس زبان کی کام ہے. اور چوتھا کام لوگوں کو اس زبان کے ذریعے برائیوں سے روکیں، یہ ہے امت محمدیہ کا اصل کام. وَلْتَكُن مِّنكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ، کہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر یہ ایک بنیادی چیز. پھر فرمایا کہ اس زبان کے ذریعے آدمی کو دین کا مبلغ ہونا چاہیے، کہ لوگوں تک اللہ کا دین پہنچائے. آپ کا ارشاد فرمایا فَلْيُبَلِّغُ الشَّاهِدُ الْغَائِبَ، جو یہاں موجود ہے حجت الوداع کے موقع پر، فرمایا جو یہاں موجود ہے وہ آگے لوگوں تک بات پہنچائے. یہ ہر ایک مسلمان کے اوپر فرق ہے، یہ صرف علماء کی ذمہ داری نہیں، ہر ایک مسلمان کی یہ ذمہ داری ہے کہ جو اس کو دین کی بات آتی ہے جس تک پہنچانا چاہتا ہے، کم از کم اپنے گھر میں اپنے بیوی بچوں تک تو وہ بات پہنچا سکتا ہے یا نہیں پہنچا سکتا ہے، تو جو سنو آگے لوگوں تک پہنچاؤ. یہ ہے اس زبان کے ساتھ کرنے والے کام. اور اس زبان کو کن کاموں سے روکنا ہے، اللہ سب سے بڑا جھوٹ ہے، اس زبان کو ہم نے جھوٹ سے روکنا ہے. اور پھر اسی جھوٹ کے دیمن میں آگے باتیں آتی ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک آدمی اس زبان سے جھوٹ بولتا ہے، اتنے جھوٹ بولتا ہے، اتنے جھوٹ بولتا ہے، حتیٰ کہ اللہ کے ہاں وہ کذاب ہی ہے. وہ کتنا بد نصیب شخص ہے جو اللہ کے ہاں کا ذات نہیں ہے. اس لیے جھوٹ سے محفوظ کرنا ہے اس زبان.
دوسری چیز جھوٹی گواہی، وہ بھی جھوٹ کے متعلق ہے۔ عدالتوں کے اندر چند ٹکوں کے عوض جھوٹیاں گواہیاں دینا، اس سے اس زبان کو محفوظ کرنا ہے۔ تیسری یہ جھوٹ کی خوفناک اس پہ کہ جھوٹی قسم اٹھانا یہ بھی کبیرہ ترین گناہوں سے، جھوٹی میں سے گناہ ہے، پھر جھوٹی قسم یہ اس سے بھی کبیرہ ترین گناہ ہے۔ پھر اسی جھوٹ کے متعلق کہ کوئی شخص اللہ اور اس کے رسول کے اوپر جھوٹ بولے، یہ کبیرہ ترین جھوٹ کی ایک قسم ہے کہ ایک اللہ نے بات نہیں کہی، وہ کہتا اللہ نے کہی ہے، ایک اللہ کے رسول نے بات نہیں کہی، وہ کہتا اللہ کے رسول نے کہی ہے۔ بات علماء کرام بھی اس چیز کو سامنے رکھ کر کہ فضائل اعمال میں ضعیف حدیث بھی پیش کی جا سکتی ہے، غلط بات ہے، چاہے فضائل اعمال ہوں یا نہ ہو، کہنے والا زبان سے کیا کہتا ہے؟ اللہ کے رسول نے فرمایا۔ اگر اللہ کے رسول نے نہیں فرمایا تو جھوٹ ہے یا نہیں ہے؟ اس جھوٹ کے متعلق نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من کذب علی متعمدا فلیتبوأ مقعدہ من النار، جس نے میرے اوپر جھوٹ باندھا، جان بوجھ کر میرے اوپر جھوٹ باندھا، وہ سمجھ لے کہ اس نے خود اپنا ٹھکانہ دوزخ کے اندر بنا لیا، اتنا یہ کبیرہ ترین گناہ ہے۔ تو یہ جھوٹ۔ پھر اس کے بعد جو ہمارے درمیان بڑے گناہ ہیں وہ ہے غیبت۔ ہم اس زبان کے ساتھ غیبت کرتے ہیں۔ قرآن مجید میں کیا ہے؟ فلا یغتب بعضکم بعضا ایحب احدکم ان یاکل لحم اخیہ میتا فکرہتموہ۔ جو غیبت کرتے ہیں کتنا جرم ہے؟ فرمایا اتنا بڑا جرم ہے جیسے کسی آدمی کا سکا بھائی فوت ہو جائے اور وہ اپنے فوت شدہ بھائی، فوت ہوئے بھائی کا گوشت لوچ لوچ کے کھاتا ہے، یہ ہے غیبت کا بڑا مقام۔ اور اس سے اوپر اسے میں چگلی، غیبت ہوتی ہے کہ ایک آدمی کسی کو ڈیگریڈ کرتا ہے، صرف اس کا رتبہ لوگوں کی نظروں میں کم کرنے کے لیے اس کی غیبت کرتا ہے، اس کے اندر یہ برائی ہے، اس کے اندر یہ برائی ہے، یہ برائی ہے۔ چگلی یہ ہے کہ دوسرے کو اس طرح ڈیگریڈ کرے کہ ان میں آپس میں فساد برپا کرے، لڑائی جھگڑا پیدا کرے، چگلی اس سے اوپر ہے، یعنی غیبت سے اوپر والی قسم ہے۔ یہ رمضان میں روزے کی حالت میں کھانا پینا چھوڑ دینا، جھوٹ بولنا، غیبتیں کرنا، چگلیاں کرنا اور دعویٰ کرنا کہ ہمارا روزہ ہے، یہ روزہ نہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے من لم یدع قول الزور والعمل به فلیس للہ حاجۃ من یدع طعامہ وشرابہ۔ جو شخص جھوٹ نہیں چھوڑتا اور اس طرح کی غیبتیں اور چگلیاں نہیں چھوڑتا، فرمایا کہ ہمیں پھر کوئی غرض نہیں ہے وہ کھاتا ہے یا نہیں کھاتا، پیتا ہے یا نہیں پیتا، روزہ رکھے نہ رکھے اس سے کوئی غرض نہیں۔ صرف آخری بات کر کے اپنی بات کو ختم کروں گا۔ یہ ایک چیز ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے جس نے یہ کام کرنا ہے دوسرے کے سامنے کرے، اور ایک چیز ہے اس کے متعلق حکم ہے کہ یہ کام کرنا ہے تو منہ کے اوپر نہیں کرنا، کسی کے سامنے نہیں کرنا۔ یہ دو چیزیں، پہلی چیز غیبت ہے، اس کے اندر کیا ہوتا ہے؟ کسی کی برائی بیان کرنا، کسی کے اندر کوئی خامیاں بیان کرنا، اسلام کا حکم ہے کسی کی خامی ہے نا اس کے منہ پر بیان کرنا، بھائی تیرے اندر یہ خامی ہے اس کو دور کرو۔ اور دوسری ہے کہ تعریف، فرمایا وہ منہ پر نہیں کرنا، اس کو چاپڑوسی کہتے ہیں، تعریف کسی کے منہ پر نہیں کرنی۔ ہم الٹا کرتے ہیں، ہم تعریف منہ پر کرتے ہیں، غیبت پیٹ کے پیچھے کرتے ہیں، یہ جو ہے یہ بڑا جرم ہے۔ اس لیے غیبت اور چاہ پڑوسی یہ بھی کبیرہ ترین گناہوں میں سے ہے۔ وقت جو ہے 20 منٹ مکمل ہو گئے ہیں، انشاءاللہ العظیم پھر دوبارہ کسی وقت ملاقات ہوگی۔
میں اللہ سے دعا لوں ہوں اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو جو سنا ہے سمجھا ہے اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور ہمارا یہ جو اللہ کی توفیق سے مرکز ہے اس کو قیامت تک اللہ تبارک و تعالی قائم دائم رکھے, اور ہمارے بھائی جو اس کے اندر خدمات کر رہے ہیں میں ان کا نام لے کر ان کا ثواب ضائع نہیں کرنا چاہتا, اللہ ان کو دن دگنی رات دگنی ترقی عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ المبین.